آج کا سوال۔ سورہ الکہف کے مطابق خضر علیہ السلام کس کے حکم سے وہ سارے کام کر رہے تھے؟ آپشنز ہیں: اے، خود کی مرضی سے تاکہ موسیٰ علیہ السلام کو غصہ آئے، بی، خود کی مرضی سے تاکہ موسیٰ علیہ السلام کی مرضی کے خلاف کام ہو، سی، اللہ کے حکم سے، ڈی، غصے میں آ کر۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔